अमर प्रेम का अगर कोई लाड का नाम होता तो वो सरमा की धूप होता, चमकीली, रोशन, मसहूर करके, बांध के, सर उठवा कर, बाजू फैलवा कर आसमान की ओर उड़ा ले जाने वाली ये सरमा की धूप, बाहर को अंदर से पुरसुकून कर देने वाली, अंदर को बाहर से लाताल्लुक कर देने वाली, सोना सोना होती, सोना सोना फैलती, गगन सद बहारा कर देने वाली सरमा की धूप, सुर सरगम के सारे गामा सी, इब्तदा की तरफ इंतहा की जानिब, जैसे राजहंसों के गौल झूम झूम जाते हों, और इसी गौल में यकरंग और हजार रंगी सारे जहान की तितलियां आन शामिल हुई हों। सरमा की धूप, अगर महबूब का कोई लाड का नाम होता तो वो बस यही होता और खूब होता। इसी धूप में वो लॉन के एक कोने में बैठी है, वो कोनों में ही बैठती है, क्योंकि इसे मंजर आम पर आने से डर लगता है। क्यों डर लगता है? क्योंकि इसे डराया जाता रहा है, और फिर इसकी हैसियत अपने ही घर में कुछ ऐसी है जो झाड़ू की होती है, ज़रूरी भी और छी गंदी भी। एक तरफ बैठी दादी ज़ेरे लब बुड़बुड़ाते हुए अपने बालों का खुद ही मसाज कर रही हैं। इन्होंने दानिया से कहा था, लेकिन इसने ऐसे जाहिर किया जैसे इसने तो कुछ सुना ही नहीं, और वो कामिल तवज्जो से नान बाई की बेटी पढ़ती रही और साथ माल्टे की फांकें भी मुंह में डालती रही। अम्मा फ़ोन पर बात कर रही हैं और हम्माद कानों में ईयरफोन लगाए म्यूज़िक से लुत्फ़अंदोज़ हो रहा है, क्योंकि इसे चलने में खासी दुश्वारी हो रही है और इसके दोनों हाथ हवा में ऐसे मुड़ मुड़ कर लहरा रहे हैं जैसे खुदा न खास्ता इसे टहलते टहलते मिर्गी का दौरा पड़ रहा हो। और वो कोनों में खुद को छुपाने वाली मोबाइल इंटरनेट पर मसरूफ़ है। नहीं नहीं, वो किसी सोशल नेटवर्किंग साइट पर नहीं है, वो किसी से चैट भी नहीं कर रही। अरे नहीं, वो गूगल इमेजेस पर मशहूर डिज़ाइनर्स के कपड़ों के डिज़ाइन भी नहीं नोट कर रही। वो तो मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी के पाकिस्तानी स्टूडेंट सोसाइटी के ग्रुप लीडर की ईमेल पढ़ रही है, और इसके हाथ पैर ऐसे कांप रहे हैं जैसे अभी अभी इसे फ्रीज़र से निकाल कर धूप में रखा गया हो, या जैसे इसके कान में कहा गया हो कि जहाँ तुम बैठी हो ठीक वही ख़जाना दफन है, चुपके से निकाल लो। अब वो ये ख़जाना चुपके से ही निकालेगी। इससे अपनी चीख दबाई नहीं दब रही, और इसने हल्की सी चीख मार ही दी। सबसे पहले तो दादी ने ही अपना हाथ रोककर इसे नागवारी से देखा, फिर सिवाय दादा के सब ने इस पर एक हल्की सी नागवार सी नज़र डाली, मगर किसी ने इससे पूछा नहीं कि क्या हुआ, क्यों चिल्लाई हो। दादा जो तौबतुन नसूह पढ़ने की कोशिश कर रहे थे इसके पास आए। अमरहा, क्या हुआ? प्यारे दादा, सिर्फ वही पूछते थे। वो दादा के कान में खुसर फुसर करने लगी। थोड़ी देर बाद दादा तौबतुन नसूह सीने से लगाकर खड़े हुए और सबको सुनाने जैसे अंदाज में कहने लगे, आमले लेने हैं मंडी से, मुझसे कहाँ उठाए जाएंगे इतने। अमरहा, तुम आ जाओ साथ। इसे लिए जा रहे हैं तो मिल गए, फिर मंडी बंद हो जाएगी या फिर आग लगी होगी मंडी में। दादी ने इसके मुताल्लिक अपने ख्यालात के इजहार में देर नहीं की। इसे लिए जा रहे हैं, मिल गए, फिर तो मंडी बंद हो जाएगी या फिर आग लगी होगी मंडी में। दादी ने इसके मुताल्लिक अपने ख्यालात के इजहार में देर नहीं की। हम दूसरे शहर की मंडी में चले जाएंगे, अगर वहाँ भी आग लगी हुई तो हमारा इंतज़ार ना करना, हम शहर शहर मंडी मंडी आग लगा कर ही आएंगे। शहर शहर क्यों, मुल्कों मुल्कों क्यों नहीं। हाँ भाई, अब तैयार रहना सब, दुनिया में आग भड़कने वाली है। अब की कब की भड़क चुकी। दादी ने ऐसे कहा जैसे ऐसा अजीम सच ना बोला तो इन पर कुफ्र का फतवा लगा दिया जाएगा। बीबी अमरहा ने जरा घूर कर दादी को देखा और दादी ने अपना रुख बदल लिया। तो क्या अब मुझे भी भस्म करेगी? इन्होंने खुद पर आयात मुबारका पढ़कर फूंकी। बहुत खौफजदा रहती थी इसकी नज़रों से दादी। सभी रहते थे, तबाही और बर्बादी थी ना वो। नेक शगुनी की दुश्मन, बदशगुनी की दोस्त, क्योंकि ऐन इसके पैदाइश के दिन बड़े ताया चल बसे थे। फुप्पी फुप्पा का कार एक्सीडेंट हो गया, छोटी फुप्पो के घर शॉर्ट सर्किट से आग लग गई और सारे साजो सामान को निगल गई। चचा की बेटी की मंगनी इस दिन होना थी, ताया की वफात से मुलतवी हो गई। बाद अज़ा रिश्ता ही ख़त्म हो गया और मामू के इलेक्ट्रॉनिक्स के स्टोर में पूरे 4 लाख की चोरी हुई। मामू सदमे से 4 दिन हस्पताल रहे। अमरहा से बड़े अली की छत से गिरकर बाएं टांग की हड्डी टूट गई, जिसकी वजह से वो पूरे 2 साल लंगड़ा कर चलता रहा। साथ के घर की मलाइका आपा बेवा हो गई, इनके शौहर का हार्ट अटैक से इंतकाल हो गया। सामने के घर वालों की बहू के मुर्दा बच्चे की पैदाइश हुई, और भी बहुत कुछ। फहरिस्त काफ़ी लंबी थी और दिन ब दिन लंबी होती जा रही थी। मसलन अगर कोई कहता
बस अम्मा जी अपने ध्यान में थी, पता नहीं चला कब हाशिर अपना हाथ जला बैठा। दादी पूछती क्या दिन था? मंगल का दिन था। आज ही के दिन बिलख बिलख कर रोया मेरा बेटा। मैं भी धाड़े मार मार कर रोने लगी। अच्छा मंगल, और तारीख क्या बनी? तारीख यही 2। अच्छा 2, और ऊपर से मंगल। मदीहा बेटा, मंगल की 2 को हमें ये वबाल नसीब हुआ था। इस दुनिया पर अमरहा अजाब बनकर आई थी। हमारे खानदान में तो हर तारीख 2 और हर दिन मंगल। क्या करें, गुनाहों के अजाब भी तो भुगतने ही पड़ते हैं ना। अगली बार जनाब हाशिर के हाथ जलने का किस्सा भी इस निजिस जन्म पत्री में शामिल कर दिया जाता। अम्मा भी ज़रा खाइफ सी रहती थीं इससे। इत्तफाक से हर साल लगभग इसी दिन मामू के स्टोर पर 3 बार चोरी हो चुकी थी। तंग आकर मामू ने स्टोर ही बेच दिया और दूसरा कारोबार करने लगे। अम्मा को भूलता ही नहीं था कि कैसे इनके भाई का चमकता दमकता शानदार स्टोर बिक गया और भाई साहब कंगले हो गए। एक दादा थे जो 5 वक्त नमाज पढ़ते थे और सिर्फ अल्लाह से डरते थे। अहादीस पर अमल करने की कोशिश भी करते, जाहिलाना बातों और ख्यालात से दूर ही रहते, वरना जुमेरात के जुमेरात इनके घर चराग जलते, 3 या 5, बस ताक, जुफ्त नहीं। दादी मरने वालों के नाम मखसूस जगह चराग रोशन करवाती। ला मजहब हो सबके सब, क्या कभी रोज़ा रसूल पर चराग चलते देखे हैं? क्यों खिलाफे मजहब ऐसे काम करते हो? दादी हाथ से इशारा करती कि जाएं अपना काम करें। बाबा ने आजम मार्केट में कालीन स्टोर की नए सिरे से आराइश करवाई तो इफ्तिताह के वक्त नारियल फोड़ा। आजम मार्केट के दूसरे मालिकान महजूज होते रहे और बाबा सिर्फ इतना ही कहते रहे कि वो फिल्मों में देखते थे तो इतना अच्छा लगता था। क्या हुआ जो कर लिया तो? तुम सब तो किसी को खुश भी नहीं देख सकते। बाबा ने ऐसे कहा जैसे इनकी दीरीना ख्वाब की तकमील का मजाक उड़ाया जाना इन्हें पसंद ना आया हो। जुमेरात के जुमेरात बिरयानी की देगें तकसीम करने की रवायत भी बाबा को बड़ी अजीज थी। दादा ने एक बार कहा, काम वाली मासी के बच्चे के कान का ऑपरेशन होना है, पीप रिश्ती है इसके कान से, रात दिन की जानलेवा तकलीफ अलग से, और नहीं तो 2-3 जुमेरातों के पैसे दे दो, कुछ मैं डाल दूंगा, इसका ऑपरेशन हो जाएगा। बहुत बहस हुई। बाबा ने दादा को लादीन करार दे दिया और दादा ने बाबा को बेहिस। खैर देगें तो पकती रहीं। काम वाली की बेटी का जैसे तैसे दादा ने ऑपरेशन करवा दिया। तो बस ये माहौल था घर का और ये हाल था घर वालों का। गलत बातों को पकड़कर बैठे रहते, बहस भी करते और इसी पर लड़ मरते। दादा तो बहुत बेजार उकताए उकताए रहते, लेकिन किसी पर बस ही नहीं था। नहीं मिले ना आमले। जब दोनों खाली हाथ घर वापस आए तो दादी चहक कर बोली, तुम तो कहकर गए थे दुनिया में आग भड़का कर ही वापस पलटेंगे, अब ऐसे कैसे वापस आ गए? और अमरहा, तुम इतना बंसवर कर दादा के साथ मंडी गई थी। दादा पोती दोनों खामोशी से खिसक गए। ऐसा नहीं था कि एक दादी ही इसे मनहूस मानती थी। दादी और अम्मा की देखा देखी अली, हम्माद और दानिया भी दादी के कहे पर यकीन करने लगे थे। कुछ इसलिए भी कि इनकी अमरहा से बनी ही नहीं थी और इसलिए भी कि अमरहा ने इनसे बनाकर रखी ही नहीं थी। अली की हैवी बाई के साथ कुछ हो जाता तो वो इस पे गुस्सा निकाल लेती। वो भी अली को 2-4 सुनाकर छुप कर रोने लगती और खुद को कोसती जाती। दानिया अम्मा को चुपके से कहती, मेरे कपड़े लाया करें तो अमरहा को मत दिखाया करें, पहनने से पहले जब इसकी नज़र पड़ जाती है तो मुझे जहर लगने लगते हैं। किसी ताज़ा हुई अपनी और अमरहा की लड़ाई पर वो ऐसे ही गुस्सा निकालती थी। अमरहा गुस्से में कपड़ों पर चिकनाहट के स्याही के धब्बे लगा देती और वहाँ लगाती जहाँ से साफ होकर भी साफ ना होता, और फिर रात भर को कहीं बैठ के रोती रहती, मैं मनहूस मारी, मैं मनहूस मारी। इस मनहूस मारी को बस दादा ने ज़रा संभाला। इन्हीं के कमरे में एक तरफ इसका बेड रखा था, वही इसके अम्मा अब्बा बहन भाई बन गए थे। इसकी बातें सुनते, इससे बातें करते, वो रात रात भर बैठकर इसके फजूल और बेसरोपा से शिकवे सुनते और सारा दिन किस किस ने दिल दुखाया इस बात पर मिल के आंसू बहाते रहते। वो इन्हीं के साथ रहती, इन्हीं से पैसे लेती, इन्हीं के साथ सहेली के घर जाती, वो अमरहा के साथ इसी सब में मसरूफ़ रहते। एक रात इसने बाबा को अम्मा से कहते सुन लिया, स्टोर पर 4 लाख का लकड़ी का काम करवाने जा रहा हूँ, किसी को बताना मत, ख़ास तौर पर अमरहा को। वो रात भर रोती रही, हिचकियाँ लेती रही और बददुआएं देती रही कि वो मर जाए या साजो सामान को आग लग जाए। पर ना वो मरी ना आग लगी, बल्कि बाबा के पैसों में से 1.5 लाख रुपए कम हो गए। छोटी पुप्पो आई और किसी ज़रूरत का कहकर पैसे ले गईं।
بابا اماں سے چڑ گئے، کہا بھی تھا کسی کو مت بتانا، لو اب ہو گیا کام۔ سارا عذاب امرہ پر نہ آ جائے اس لیے دادا نے دوست سے پیسے لے کر دیے، تب کہیں جا کر سٹور کے آگے ناریل پھوٹا۔ تو یہ حیثیت ہے ہماری امرہ کی، پیدا ہونے سے لے کر بڑا ہونے تک ایسا ہزاروں بار ہوا ہے۔ وہ بول لیتی، بہن بھائیوں سے لڑ بھی لیتی، اور پھر ساری ساری رات بیٹھ کے روتی رہتی۔ اس کا دل چاہتا کہیں بھاگ جائے، چھپ جائے، کسی کو یاد نہ رہے کہ اس کی پیدائش کے دن دادی کے پاؤں کی موچ نکلی تھی۔ بعد ازاں ان کو کمر درد بھی لاحق ہو گیا تھا۔ دانیہ، حماد، علی کبھی جل کر، کبھی مذاق میں، کبھی اس کو روتا دیکھنے کے لیے اس کی نحوست کے قصے سناتے رہتے کہ وہ بھول نہ جائے کہ وہ کون ہے۔ اسکول میں ایک بار ٹیچر کی کرسی کا پایا جو عرصے سے ٹوٹ جانے کے قریب تھا، ٹوٹ گیا اور ٹیچر جی دھڑام سے نیچے آ گریں تو وہ فوراً کھڑے ہو کر رونے لگی اور اس نے ہاتھ جوڑ دیے۔ ٹیچر، میں نے کچھ نہیں کیا، یہ کرسی خود بخود ٹوٹی ہے، میں سچ بول رہی ہوں۔ ٹیچر کبھی سر پر ہاتھ رکھ کر کہتی کہ سر میں درد ہے تو وہ سہم جاتی، میں نے آپ کے سر کو نہیں دیکھا، سچ بالکل نہیں دیکھا۔ خاندان کی تقریبات میں وہ انہی کارناموں کی وجہ سے جاتی نہیں تھی جو سارے خاندان میں ایسے مشہور تھے جیسے شالوں میں کشمیری شال اور میووں میں چلغوزہ۔ ایک بار وہ گئی تو بارات جسے دن 2 بجے دوسرے شہر سے آنا تھا آئی ہی نہیں۔ شام سے رات ہو گئی، ان کی گاڑیاں موٹر وے پر خراب کھڑی تھیں۔ دولہا براتیوں کے بغیر آنے کے لیے تیار ہی نہیں تھا۔ جب تک لاہور سے نئی کاریں بھیجی گئیں اور وہ سب اس میں بیٹھ کر آئے، رات کے 2 بج چکے تھے۔ سب مہمان جا چکے تھے اور صرف قریبی عزیز ہی موجود تھے۔ وہ بھی دادا کے ساتھ چپکے سے گھر واپس آ گئی اور اپنے نئے ڈیزائنر ڈریس کو آگ لگا دی۔ اس کے سب کزنز اس کے گرد گھیرا بنائے اس کا مذاق اڑانے میں مصروف تھے۔ نانا ذرا پوچھئے کھانا جل گیا یا بچ گیا؟ امرہ آئی ہے نا آج، بجلی کے کنیکشن بھی چیک کروا لیجئے گا، شارٹ سرکٹ سے آگ نہ بھڑک اٹھے۔ کسی ایک نے کہا، میں تو دعا کرتی ہوں کہ دولہا بھائی خیریت سے آ جائیں۔ خوبصورت نظر آنے کی کوشش کرتی خالہ زاد بولی، مجھے تو دلہن کی فکر ہے، افواہ اڑی تھی کہ 2 لاکھ کا لہنگا جلتے جلتے بچا ہے۔ ادائے نازنی اپناتے دوسری خالہ زاد نے بھی بولنے میں دیر نہیں کی، لہنگا تو بچ گیا لیکن دلہن کے بال جل گئے۔ ویسے آئرن مشین بال جلاتی تو نہیں، لیکن کچھ بھی ہو سکتا ہے آج تو۔ کوئی تیسرا بولا، ہم سب تو مذاق کر رہے تھے، امرہ تو سنجیدہ ہو گئی، وہ رونے جیسی ہو جاتی تو کوئی کہہ دیتا۔ 3 گھنٹے بعد اس کا خالہ زاد تنے ہوئے اعصاب کے ساتھ ایسے آیا جیسے کسی کو پھانسی گھاٹ لے جانے آیا ہو۔ 4-5 گھنٹے سے پہلے بارات نہیں آئے گی، سب امرہ سے معذرت کرو، اس نے ہماری معذرت قبول کر لی تو شاید بارات جلدی آ جائے۔ بکواس بند کرو سب اپنی۔ وہ اتنی زور سے چلائی کہ ان 10-12 کا گروپ سن سا ہو گیا۔ میں تمہارا منہ توڑ دوں گی حسان، اس نے بمشکل خود کو رونے سے روک کر کہا۔ منہ تو تمہارا توڑنا چاہیے جو اپنی ساری نحوست لے کر میری بہن کی شادی خراب کرنے آ گئی۔ امرہ کا جی چاہا وہ سارے پنڈال کو آگ لگا کر بھڑکا دے، کاش واقعی شارٹ سرکٹ ہو جائے اور سارے روشن کم کم ہی بجھ جائیں تاکہ اس کے دھاڑے مار مار کر روتے تاریک چہرے اور کپکپاتے وجود کو کوئی نہ دیکھ سکے۔ وہ کب سے سب کے مذاق میں چھپے طنزوں کو جھیل رہی تھی۔ وضو کرنے کے بعد مسجد میں جانے سے پہلے خود کو آئینے کے سامنے کھڑا کر کے ضرور دیکھنا، شاید دوبارہ کبھی مجھے یہ سب کہتے تمہاری زبان لڑکھڑا جائے اور تمہیں یہ بات سمجھ آ جائے کہ کچھ بھی برباد اور آباد کرنے کی طاقت انسان کے ہاتھ میں ہے نہ اختیار میں۔ حکم کن اور عمل فیکون رب کی خوبی ہے، اس کے بندوں کی نہیں۔ بمشکل خود کو رونے سے بچاتے اس نے 5 وقت کے نمازی حسان سے کہا اور باقی سب کی طرف افسوس سے دیکھا۔ دادا کو لے کر وہ چپکے سے گھر آ گئی۔ اس کی سگی خالہ زاد کی شادی تھی، اس کے دل میں بھی ارمان تھے شادی کو لے کر۔ اس نے خاص اس شادی کے لیے بہت سی تیاریاں کی تھیں، لیکن سب نہ صرف بیکار گیا بلکہ اسے دکھ دے کر گیا۔ اس نے ایک سفید کاغذ پر میں کبھی کسی تقریب میں اب نہیں جاؤں گی، کبھی بھی نہیں، وعدہ لکھ کر اپنی الماری کی اندرونی دیوار پر چپکا دیا۔ جب کبھی اس کا کہیں جانے کو دل چاہتا وہ الماری کھول کر اپنے وعدے کو یاد کر لیتی۔ یہ سب وہ کرتی تو گئی لیکن بہت اکیلی ہوتی گئی۔ وہ آسانی سے رو پڑتی، اسے آسانی سے رلایا جا سکتا، جیسے کہ کوئٹہ والے ماموں سال میں بھی ایک بار آ جاتے تو لحاف میں دبک کر کافی کا بڑا مگ پیتے ہوئے کہتے، بلاؤ ذرا امرہ کو، اسے رلائیں۔ وہ نہ جاتی تو ماموں کھینچ کر لے جاتے، ہنس ہنس کر سب لوٹ پوٹ ہوتے۔ وہ دھاڑے مار مار کر روتی رہتی
اور ماموں اس کی نحوست کا ایک قصہ حوالہ جات کے ساتھ سنائے جاتے۔ اماں اسے ڈانٹتی، مذاق کر رہے ہیں ماموں امرہا، کیوں ایسے دھاڑے مار مار کر رو رہی ہو؟ دادا آتے سب کو ڈانٹ کر اسے لے جاتے، جاہل لوگ ہیں امرہا، ان پر توجہ نہ دیا کرو۔ وہ کون سی عالم تھے جو خود کو اچھی طرح سمجھا لیتی، نو عمر، دکھی اور خود کو خود ہی منحوس سمجھنے والی، بس رو دینے والی لڑکی ہی تو تھی۔ اور پھر ہر بار خود کو فلسفوں سے مطمئن تو نہیں کیا جا سکتا تھا۔ سب جاہل ہیں، پرسکون ہو جاؤ، سب پاگل ہیں۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، ایسا سوچا جا سکتا ہے، کہا جا سکتا تھا، لیکن ایسا ٹھیک ہو نہیں پاتا۔ رزلٹ اگر 100% ہوتا بھی تو اگلی بار 0 ضرور ہو جاتا تھا۔ وہ جتنا خود کو یہ سب جاہل ہیں کہہ کر بہلاتی، اتنا ہی اگلی بار ان سب جاہلوں کی باتوں پر ہچکیوں سے روتی۔ دادا کی باتیں اسے تھپک تھپک کر سلاتی تو اسی نیند میں وہ ان سب کی باتوں پر کراہتی تھی۔ دادا گورنمنٹ پنجاب پبلک لائبریری میں لائبریرین تھے۔ اسکول کی چھٹیوں میں وہ سارا دن پنجاب لائبریری میں گھومتی رہتی تھی۔ ویسے بھی دادا اسے کم سے کم گھر میں رہنے دیتے تھے۔ وہ اسکول سے پیدل چل کر لائبریری آ جاتی، دونوں دوپہر کا کھانا وہیں کھاتے۔ اسی ملازمت سے دادا نے ہزاروں کتابیں پڑھی تھیں اور اسی لیے وہ جمعرات کو مرنے والوں کے نام کے دیے نہیں جلاتے تھے۔ شام کو دونوں چہل قدمی کرتے، لاہور مال روڈ کی لمبی سڑکوں سے ہوتے، سردی گرمی بھنے چنے اور راکھ پر پکی چھلی کھاتے رات گئے گھر آتے۔ امرہا کا دل چاہتا کہ رات کو بھی گھر نہ جائے اور بھلے سے مال روڈ کے فٹ پاتھ پر سو جائے۔ گھر پر نظر پڑتے ہی دادا کہتے، لو آ گئی جیل، پاگل ہو گئے ہو تم کتابیں پڑھ پڑھ کر، ڈھنگ کی نوکری مل جاتی تو عقل تو نہ جاتی۔ دادی سن لیتی تو کہتی، دادا کو ڈھنگ کی نوکری نہ ملی لیکن ڈھنگ سے عقل ضرور مل گئی۔ بابا نے اپنے وقت کی 10 کو بھی جیسے اپنے سٹور پر رکھ کر بیچ دیا، قالینوں کے ساتھ۔ پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ 10 جماعتیں پڑھے ہیں کہ 10 تک گنتی۔ علی بڑا تھا اور کمال کا بڑا تھا، ہر جماعت میں سینئر ہی رہتا، 2 سال ضرور ہی لگاتا۔ پھر حماد تھا، اسے دنیا بھر کے گانے والوں، ناچنے والوں، انہیں نچانے والوں کے نام، گھر، شہر، قومیت، مذہب، شادی، بچوں، افیئرز کے بارے میں تو معلوم تھا، لیکن یہ نہیں کہ FA کے بعد کی ڈگری کو کیا کہتے ہیں اور اسے پاس کیسے کرتے ہیں۔ کتنا چاہا دادا نے کہ ایک انجینئر بن جائے اور ایک کم سے کم دیال سنگھ کالج میں لیکچرار، ورنہ ایک ہاسپٹل میں ڈاکٹر اور ایک پاک آرمی میں کیپٹن، لیکن دادا کی سوچنے سے تو کچھ نہیں ہوتا نا، ویسے ان کے کہنے سے بھی کچھ نہیں ہوا۔ پھر امرہا کا نمبر تھا، کم وہ بھی نہیں تھی، اور کیونکہ منحوس ماری تھی تو ہر وقت روتی رہتی۔ بڑی مشکل سے دادا نے اسے 8 جماعتیں پاس کروائیں۔ اپنے رونے کے دوران ایک بار تو اس نے پڑھائی چھوڑ دینے کا فیصلہ کر لیا، اور عمل بھی۔ سارا دن دادا کے ساتھ لائبریری رہتی۔ دادا نے منت کی، امرہا میٹرک کر لو، اس سے کیا ہوگا؟ تعلیم سے کیا نہیں ہو سکتا؟ سب مجھے پسند کرنے لگیں گے کیا؟ تمہیں یہ فکر کیوں ہے کہ سب تمہیں پسند کرنے لگیں؟ تعلیم تم نے اپنے لیے حاصل کرنی ہے، اپنی زندگی کو تعمیر کرنے کے لیے۔ میری زندگی میری نحوست میں تعمیر کر دی ہے، اب طنزیہ انداز میں اس نے کہا۔ تمہیں اتنا کمزور نہیں ہونا چاہیے کہ تم ایسے ہتھیار پھینک دو۔ معاشرہ، ماحول یا لوگ کیسے بھی ہوں، ہمیں اپنے راستے بنانے نہیں چھوڑنے چاہیے اور ان راستوں پر روشنی کے انتظامات میں لگے رہنا چاہیے۔ ایسی باتیں کتابوں میں اچھی لگتی ہیں دادا، کتابیں نازا ہیں ایسی باتوں کی ملکیت پر، ہمیں بھی ان پر عمل کر کے نازا ہونا چاہیے امرہا۔ میں جو کہتی ہوں وہ آپ سمجھتے نہیں۔ کتنی بار کہا ہے کہ بھاگ چلتے ہیں کہیں دور، بہت دور۔ وہ ہر بات کو اسی ایک بات پر ختم کرتی، اسے بس کسی طرح اپنے ماحول سے دور جانا تھا، جہاں رونا بھی پڑے تو اس کی تمہید کچھ اور ہو، جہاں اداسی آیا ہی کرے تو اپنے ساتھ مسرت کو چھپا لایا کرے، جہاں دن ہو، شام ہو، رات ہو، پر آہ نہ ہو۔ دادا کے پاس تھوڑے سے جو پیسے تھے، ان سے اسے اپنے دوست کے گھر بلوچستان لے گئے۔ ہفتہ رہ کر آئے۔ خاندان میں تو کہیں وہ جاتی نہیں تھی، وہاں بہت خوش رہی۔ پھر دادا سے کہنے لگی، دادا آپ دبئی چلے جائیں، پھر مجھے بھی وہیں بلا لینا، بڑے خوش رہیں گے ہم دونوں۔
दादा अब इस उम्र में क्या दुबई जाते, हाँ फिर भी वादा कर लिया, मैट्रिक कर लो फिर चला जाऊंगा दुबई। और इसने दुबई जाने के लिए मैट्रिक कर लिया, खूब जी जान लगा के, मगर इतनी जी जान लगाने पर भी सेकंड डिवीज़न में, जो हर कसो नाकस के हाथ आ ही जाती है। इन्हीं दिनों नया नया वाक़या हुआ था कि बाबा का हाथ जल गया। दादी बोलने लगी। इसने आगे से जवाब दिए तो बाबा ने गुस्से से जला हुआ हाथ ही इसके गाल पर ठोंक दिया और मज़ीद गुस्से से इसने अपना सर दीवार में ज़ोर से दे मारा। सर से खून निकला, सर में बहुत दर्द हुआ और खून को भुलाकर वो बाबा के थप्पड़ को रोती रही, रात के पहले पहर से आखिरी पहर तक। फिर अपने स्कूल बैग में अपने चंद कपड़े रखकर घर से निकल गई। चलती गई। हद तो ये है कि पहली बार सड़क पर यहाँ वहाँ फिरते आवारा गंदे कुत्तों से बिल्कुल नहीं डरी। आंखों में अश्क लिए, कंधे पर स्कूल बैग लटकाए ऐसे चलती जा रही थी जैसे खुदा न खास्ता दुनिया में अकेली हो। कुछ दूर आगे जाकर समझ में ना आया कि अब कहाँ जाए, तो सड़क के किनारे फुटपाथ पर बैठकर रोने लगी। थका डाला तुमने मुझे अमरहा। दादा इसी फुटपाथ पर इसके साथ बैठ गए। हाथ में पानी की बोतल थी, पहले खुद पिया फिर इसे पिलाया। मैंने वो घर छोड़ दिया है, पानी पीकर वो चिल्लाई। एक दिन तो तुम्हें वो घर छोड़ना ही है, वो तुम्हारा घर है भी नहीं मेरे बच्चे। जाते क्यों नहीं हैं आप दुबई? कर लिया है ना मैंने मैट्रिक। दादा गड़बड़ा गए। मैं बूढ़ा, कमज़ोर, बीमार शिमार रहने वाला बंदा, अब कहाँ जाऊँगा मुल्क से बाहर, वो भी कमाने। खुद सोच बच्चे, कितना बूढ़ा हो गया हूँ मैं, और बहरा भी तो हो गया हूँ। तो वादा क्यों किया था? दादा बहुत देर चुप ही रहे। नौ उम्री, फिर अमरहा जैसा दुखी दिल, अब कोई झूठी तसल्ली से नहीं दी जा सकती थी। तुम क्यों नहीं चली जाती अमरहा? कहाँ? इसने कंधे से स्कूल बैग उतारा। दुबई, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, फ्रांस। मैं अमेरिका, फ्रांस। वो और धाड़े मार मार कर रोने लगी कि दादा को कैसे कैसे लतीफ़े याद आ रहे हैं, इसका मजाक उड़ा रहे हैं। हाँ ना, मिर्ज़ा कमाल की नवासी ने एफएससी में टॉप किया है इस साल, इसे स्कॉलरशिप मिला है। 2 दिन हुए वो कनाडा भी चली गई। अमरहा तू भी एफएससी में टॉप कर ले। मैं? हाँ अमरहा बच्चे, टॉप कर और चली जा। मिर्ज़ा कमाल की नवासी 7 साल बाद आएगी, बल्कि समझ आएगी ही नहीं। पढ़ाई ख़त्म होने के बाद इसे कनाडा में ही 3 साल लाजमी सर्विस करनी होगी। यूं हो गए 10 साल। 10 साल वो भी कनाडा में, जहां 20-25 लाख लगाकर जाया जाता है, वो मुफ्त चली गई। देख लो अमरहा, पढ़ाई के कितने फ़ायदे हैं। आप खुद को मनवा लो तो दुनिया आपको हाथों हाथ लेती है। रात के आखिरी पहर सड़क के किनारे बैठे दादा इसे फ़लसफ़े के मुअल्लिम अव्वल अरस्तू से कम नहीं लग रहे थे, जो सिकंदर आज़म को तारीख़ी फ़ातहों की फतूहात बड़े सलीके से समझा रहे थे। और फिर सिकंदर आज़म भी तो फ़ातिह रहा था। और यूं इसने बहुत दिल से दादा के साथ जाकर कॉलेज में दाखिला लिया। रात दिन पढ़ाई, बस पढ़ाई। टॉप करना है इसने खुद पर लाजिम कर लिया। इसे इतना यकीन था खुद पर कि वो खुद ही सब फ्रेंड क्लास फेलोज़ को बताती फिरती, मुझे तो कनाडा जाना है, पूरे 10 साल रहूँगी वहाँ, डॉक्टर बन जाऊँगी, मज़े से अपनी ज़िंदगी गुजारूँगी। हाँ, मेरे प्लान में हमेशा से यही शामिल था, मुझे अपनी ज़िंदगी किसी यूरोपियन कंट्री में ही गुजारनी थी। बस किसी तरह से ये 2 साल गुजर जाएं, इम्तिहानात हों और मैं जाऊं। इन 2 सालों में वो बहुत खुश रही। इसने कनाडा की इतनी मालूमात इकट्ठी कर ली कि ख़ुद कैनेडियन भी वो सब नहीं जानते होंगे जो वो जानने लग गई थी। दादा ने इसे वो सारी किताबें ला दी जिनमें लफ्ज़ कनाडा शामिल था। और फिर रिज़ल्ट आ गया, लेकिन अफसोस वो A+ भी ना ले सकी। रो रो कर इसने अपना हश्र कर लिया। दादा नज़रें चुराए चुराए फिरते, चुपके चुपके 2-3 जगह अप्लाई किया स्कॉलरशिप के लिए, लेकिन जहाँ AA+ वालों की भरमार हो वहाँ खाली खूली A ग्रेड को कौन पूछता है। दादा को इन दिनों मालूम हुआ कि मुल्क में कितनी बड़ी तादाद लायक फ़ाइक लोगों की है। जहाँ जहाँ वो इसका फॉर्म जमा करवाने गए थे वहाँ जम्मे गफ़ीर देखकर इन्हें खुशी तो हुई, लेकिन अपनी अमरहा के लिए अफसोस भी हुआ। वो इसी वक्त समझ गए थे कि इसे मुश्किल से ही कोई स्कॉलरशिप मिलेगा, और वही हुआ। इसे माजरत के 3 ऑफिशियल लेटर आ गए इदारों की तरफ से। एडमिशन फॉर्म ना आए। घर वालों को खबर भी ना हुई कि दादा पोती के दरमियान क्या चल रहा है। अमरहा का बुखार उतरने का नाम क्यों नहीं ले रहा? अमरहा और दादा में बातचीत क्यों बंद है? अमरहा अब दादाजी क्यों नहीं कहती फिरती? ऊपर से क्लास फेलोज़ और फ्रेंड्स के फ़ोन आते रहे, कब जा रही हो कनाडा, देखो मिलकर जाना।
ہمت ہے تمہاری جو اتنی دور جا رہی ہو، میں تو سوچ کر ہی مرنے لگتی ہوں۔ اس نے 2 سالوں میں اتنے یقین سے اپنے جانے کے بارے میں کہا تھا کہ سب کو کامل یقین تھا کہ اب بس وہ گئی۔ وہ سب طنز نہیں کرتی تھیں، پر امرہ کو تو وہ طنز ہی لگ رہے تھے نا۔ بابا نے اس کی منگنی کر دی، اس نے بھی کروا لی کہ کینیڈا تو گئے نہیں، دوسرے گھر ہی چلو، لیکن دوسرے گھر بھی نہ جا سکی۔ 6 ماہ بعد ہی منگنی ٹوٹ گئی۔ ظاہر ہے انہیں بھی خبر ہو گئی کہ اس لڑکی کے پیدائش اور بعد از پیدائش سے کیسے کیسے واقعات جڑے ہیں۔ بابا کو غصہ تو بہت آیا، لیکن کیا کر سکتے تھے؟ اماں اور دادی پر ناراض ہوئے کہ کیوں ایسی باتیں کر کے اسے اتنا مشہور کر دیا ہے کہ اس کا رشتہ ہی ختم ہو گیا۔ اماں اور دادی پچھتائیں، پر اب تو دیر ہو چکی تھی۔ پھر دوسرا رشتہ ہوا۔ بابا نے فوراً شادی کی تاریخ دے دی لڑکے والوں کو، نہ منگنی نہ نکاح، فوراً شادی۔ اور عین شادی سے 15 دن پہلے، جس دن وہ اپنا شرارہ پہن کر دیکھ رہی تھی، اس سے لڑکی کی جوان بہن کے بیوہ ہونے کی خبر ملی۔ قصہ ہی ختم۔ اور اس بار اسے خاندان سے وہ کچھ سننے کو ملا کہ اس نے دادی کی نیند کی گولیاں کھا لیں۔ ہفتے بعد جب وہ ٹھیک ہو کر گھر آئی تو اس کا جی چاہا کہ پھر سے گولیاں کھا لے اور فوراً مر جائے۔ اماں بابا کونوں کھدروں میں چھپ چھپ کر روتے ہوں، دادی ہائے میری جوان بچی ہمیں چھوڑ کر چلی گئی کہہ کہہ کر ہچکیاں لیتی ہوں، اور دادا ہمیشہ کے لیے اس گھر کو چھوڑ دیں، اور بابا دادی دیوانوں کی طرح دادا کو ڈھونڈتے ہوں، اور دادا رات کو چھپ کر اس کی قبر پر آتے ہوں۔ اسے اپنی موت کے تصور سے ایسے راحت ملی کہ سب روتے پھریں گے جنہوں نے اسے رلایا ہے، مگر وہ صرف یہ تصور ہی کرتی رہی۔ دوبارہ ہمت نہ ہوئی موت کو گلے سے لگا لے۔ دادا اس سے بات کرنے کی، اسے منانے کی کوشش ہی کرتے رہتے۔ جوان لڑکی نے خود کو ختم کر لینے کی کوشش کی، اور یہ سب ان جاہلانہ باتوں کی وجہ سے ہوا تھا جو وہ بچپن سے اپنے لیے سن رہی تھی۔ اگر وہ نیند کی گولیوں سے نہ مرتی تو ذہنی دباؤ سے مر جاتی۔ میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں امرہ کہ میں تمہیں پڑھنے کے لیے باہر ملک بھیج سکوں۔ شادی بھی تمہاری نہیں ہو رہی۔ میں نے تمہارے بابا سے بات کی تو وہ الٹا مجھ پر ہنسنے لگا کہ وہ تم پر اتنے لاکھوں روپے لگا کر تمہیں پڑھنے کے لیے بھیجے۔ اس سے اچھا ہے وہ تمہارے لیے سونے کے زیورات بنوا کر رکھ لے، یا تمہارے نام کے پیسے بینک میں رکھوا دے تاکہ تمہاری شادی میں کام آ سکیں۔ امرہ، میں بیزار ہوں ایسے لوگوں سے جو مقدس راتوں کو لمبی لمبی عبادتیں کرتے ہیں اور سال کے 12 مہینے گناہ کی مختلف حالتوں میں مبتلا رہتے ہیں۔ جھوٹ، حسد، بے ایمانی، غیبت سے خود کو بچانے کی رائے برابر جد و جہد نہیں کرتے اور وضو کر کے نماز کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تمہاری سابقہ ساس جنہوں نے شادی کو ختم کیا، وہ مذہبی جلسوں میں احادیث کا حوالہ دے کر مذہبی تقاریر کرتی ہیں۔ میں اسی لیے بہت مطمئن تھا کہ تمہاری شادی وہاں ہو جائے، پر وہ بھی وہی خوش رنگ پھل نکلے جو اندر سے گلا سڑا اور بدبودار ہوتا ہے۔ ہماری یہ منافقت معاشرے کے سکون کو دیمک کی طرح چاٹ رہی ہے۔ ہم جو خود کو سیدھے راستے کی طرف سمجھتے ہیں، ہم الٹی طرف جا رہے ہیں، الٹے پیروں جا رہے ہیں۔ امرہ، میرے دل کے ٹکڑے، دوبارہ مرنے کی کوشش نہ کرنا، ورنہ میں بھی خود کو مار ڈالوں گا۔ اپنی تعلیم کو محنت سے ذمہ داری سے حاصل کرو، کوئی نہ کوئی رستہ ضرور بن جائے گا۔ دادا نے اسے بلوچستان کا ایک اور 15 روزہ ٹور کروا دیا اور جیسے تیسے اسے منا کر کالج میں داخلہ دلا دیا، لیکن اب اس کی زندگی تھوڑی سی زیادہ تلخ ہو چکی تھی کہ اب اس کی 2 منگنیاں ٹوٹ چکی تھیں۔ خاندان سے کوئی اسے لینے کے لیے تیار نہیں تھا۔ ماموں نے اپنے بڑے بیٹے کے لیے دانیہ کا ہاتھ مانگ لیا۔ اماں اور دادی نے خود سے امرہ کا کہا بھی، لیکن ماموں دانیہ کے لیے ہی اصرار کرتے رہے۔ اتنے ڈرپوک ہیں سب کہ رسک لینے کے لیے تیار ہی نہیں، وہ تلخی سے دادا سے کہتی۔ جو خدا سے دور ہوتے ہیں وہ ایسے ہی خوف زدہ ہوتے ہیں۔ میں تو خدا سے دور نہیں، پھر میرے ساتھ یہ سب کیوں؟ کبھی کبھی قدرت بے خبر سوئے پڑوں کے سر پر کنکر مارتی ہے تاکہ وہ بیدار ہو جائیں اور اپنے مقصد حیات کی طرف لپکیں۔ اسی دوران کچھ یہ بھی ہوا کہ جس سے اس کی منگنی ٹوٹی تھی، اس کی شادی اس کی خالہ زاد مائرہ سے ہو گئی۔ مزید یہ کہ اس لڑکے کی فوراً پروموشن ہو گئی اور کمپنی کی طرف سے اسے ایک بہترین گھر مل گیا۔ شادی کا تحفہ یورپ کا 1 ماہ کا ٹور۔ مائرہ نے ایک دن اسے فون کیا۔ میں نے تو افراسیاب سے کہا کہ مجھ سے شادی کر کے بچ گئے، ورنہ اگر امرہ، خیر چھوڑو، ویسے اچھے خاصے کنگلے ہو جاتے اور پتہ نہیں کیا کیا ہو جاتا ان کے ساتھ۔ وہ خاموشی سے مائرہ اور افراسیاب نامہ سنتی رہی۔ عاجز آ کر مائرہ نے پوچھا، کچھ تم بھی بولو، کچھ کہو۔ اس نے فون بند کر دیا۔ اتنا جواب ہی کافی تھا۔ کالج وہ جاتی رہی، دادا سے کم کم بات کرتی، ان سے ناراض تھی۔
دادی اور اماں اب اسے گھر میں کچھ بھی نہیں کہتے تھے۔ گھر میں آگ بھڑکتی، دادی کے پیر میں موچ آ جاتی، حماد کا موٹر سائیکل کا حادثہ ہوتا یا بابا کو دکان پر کوئی نیا نقصان اٹھانا پڑتا، کوئی کچھ نہ کہتا، کیونکہ اب یہ ٹھیکہ زور و شور سے دوسروں نے لے رکھا تھا۔ امرہ کو ایسا لگتا کہ تاریکی کا گہرا جنگل ہے جس میں وہ بھٹکتی پھر رہی ہے، لیکن روشنی کی کرن ہے کہ آ کر نہیں دے رہی۔ اسے لگتا کہ دنیا سب کچھ بھول جائے گی لیکن اس کے متعلق کچھ نہیں بھولے گی۔ وہ دعا کرتی کہ کاش کوئی ہوا چلے اور سب کے ذہنوں سے اس کا نام مٹا ڈالے، نہ کسی کو اس کا نام یاد رہے، نہ اس نام کی شخصیت سے جڑے واقعات۔ گھر میں مہمان آتے تو وہ لائبریری چلی جاتی، وہاں بھی شام تک ہی رہ سکتی تھی۔ پھر دادا اسے لیے گھومتے پھرتے، وہ دادا سے بات نہ کرتی۔ دادا جانتے تھے وہ لوگوں کا سامنا کرنے سے خوفزدہ رہتی ہے، خاص کر رشتہ داروں اور جاننے والوں کا، اور یہ خوف انہی لوگوں نے اس کے اندر پیدا کیا تھا۔ وہ خاندان کی تقریبات اور گھر میں کسی کو دکھائی نہیں دیتی تھی، پھر بھی وہ ان سب میں بہت مقبول تھی۔ وہ ڈسکس کیے جانے کے لیے، کہکہے لگانے کے لیے ایک بہترین موضوع تھی۔ سانپ سیڑھی کا وہ کھلاڑی جسے بار بار سانپ کھا لیتا ہے اور اس کی دم سے لٹکتا وہ سب سے نچلے درجوں میں آ جاتا ہے۔ بار بار امرہ جیسی خوبصورت لڑکی کو بار بار نچلے درجوں میں دیکھنا خاندان کی حاسد لڑکیوں کا پسندیدہ مشغلہ بھی تھا، اور وہ حاسد لڑکیاں ہی کیا، کون ہے جو اپنے لیے پہلا نمبر اور دوسرے کے لیے آخری نمبر پسند نہیں کرتا؟ لیکن انسان تو وہی ہے نا جو اپنی خود نمائی بے شک کرتا پھرے، لیکن دوسرے کی خامی کی پردہ پوشی ہر حال میں کرے، اور ایسے انسان اب انسانوں کے ڈھیروں میں کہاں ملتے ہیں۔